تو جس عنوان پر میں گفتگو اب کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہے کہ ذخیرہ حدیث میں بہترین انسان کون ہے ایک تو یہ ہے کہ ہم کسی کو کہیں کہ فلاں انسان سب سے بہتر ہے اور ایک یہ ہے کہ آپ کہیں فلاں انسان سب سے بہتر ہے اور ایک یہ ہے کہ جسے امام الانبیاء سرکار دو عالم تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ یہ انسان سب سے بہترین انسان ہے تو میں ذخیرۂ حدیث میں تلاش کرتا رہا ایسے بہترین انسان کون ہیں تو بارہ افراد ایسے ہیں نگاہ نبوت میں جنہیں سب سے بہتر انسان کہا گیا ہے ان میں سب سے پہلا انسان کون ہے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سب سے بہترین انسان ہے تو صحیح بخاری کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خی رکم من تعلم القرآن و علمہ سب سے بہترین انسان تم میں سے وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور لوگوں کو سکھائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین انسان اسے قرار دیا جو قرآن کریم کو سیکھتا ہے اور لوگوں کو سکھاتا ہے حضرات صحابہ اور صلف میں یہی معمول تھا قرآن کے ساتھ ان کا ایک والہانہ تعلق تھا قرآن کریم کے ساتھ انہیں ایک شغف تھا اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو عزت اور بلندی دی ہے وہ قرآن کے ساتھ ہے جو قرآن کریم کو سینے سے لگائے تو اللہ انہیں بلندی دیتا ہے اور جو قرآن کو چھوڑ دے تو اللہ انہیں پستیوں میں گرا دیتا ہے امام مسلم رحمت اللہ علیہ مطف دو سو اکسٹھ ہجری نے صحیح مسلم میں روایت نقل کی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں انہوں نے نافع بن عبد الحارث کو مکہ کا گورنر بنایا تھا ایک دفعہ ایسا ہوا کہ حضرت عمر کی ان سے ملاقات عصفان مقام پر ہوئی حضرت عمر نے ان سے فرمایا کہ میں نے تو تمہیں گورنر بنایا تھا تم یہاں کیا کر رہے ہو تو انہوں نے فرمایا حضرت میں نے وہاں پر ایک شخص کو اپنا نائب بنایا حضرت عمر نے پوچھا تم نے کس کو نائب بنایا ہے تو انہوں نے فرمایا ابن ابزا کو میں نے نائب بنایا حضرت عمر نے فرمایا ابن ابزا کون ہے نافع بن عبد الحارث نے فرمایا وہ میرے آزاد کردہ غلاموں میں سے غلام ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آپ نے غلام کو مکہ میں اپنا نائب بنا دیا انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ میں نے اس لیے نائب بنایا کہ ان نہ قاری ان لکھتا بلّا عالم بالفرائس وہ قرآن کریم کے بہترین قاری ہیں اور شریعت کے احکامات کو جاننے والے حضرت عمر نے فرمایا تم نے پھر بالکل ٹھیک کیا ہے اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یرفع بحاد الكتاب اقواما و به آخرین کہ اللہ رب العزت قرآن کریم کے ذریعے بہت سے لوگوں کو بلندیاں عطا فرماتا ہے اور جو قرآن کو چھوڑ دیں تو اللہ انہیں پستیوں میں گرا دیتا ہے تو پہلا خوش نصیب انسان کہ جو نگاہ نبوت میں سب سے بہترین ہے وہ ہیں کہ جو قرآن کریم سیکھے اور سکھائے تو اس حدیث میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قرآن کریم کو سینے سے لگائے گا اللہ انہیں بلندیاں عطا فرما دے گا اور جو قرآن کو چھوڑ دے اللہ انہیں پستیوں میں گرا دے گا قرآن کریم کے ساتھ جب تعلق ہوتا ہے تو اللہ رب العزت اس موقع پر خاص طور پر اپنی سکینہ کو نازل فرماتے امام بخاری رحمہ اللہ تحفہ دو سو چھپن ہجری نے صحیح بخاری کتاب و فضا القرآن بابو نزول سکینتِ عیند قرآ القرآن کے تحت ایک روایت نقل فرمائی فرمائے کہ حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابی رسول ہے ایک موقع پر یہ رات کو تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے اور قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے تو اچانک ایسا ہوا کہ ان کا جو بیٹا سو رہا تھا اس کے قریب گھوڑا بدکنے لگا اب یہ تلاوت اور کرتے گھوڑا اور بدکتا تلاوت جاری تھی گھوڑا اور بدک رہا تھا قریب تھا کہ یہ ان کے بیٹے کو کہیں رون نہ ڈالے تو انہوں نے اپنی نماز کو مختصر کر دیا نماز ختم کی اپنے بیٹے کو ذرا دور کیا گھوڑے کو باندھا اچانک جو اوپر آسمان کی طرف نگاہ ڈالی تو کیا دیکھا کہ سارا آسمان ایک روشن ہے روشنی ہی روشنی نظر آ رہی ہے خوبصورتی ہی خوبصورتی ہے صبح آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ واقعہ سنایا حضور نے فرمایا کہ اسید تم اپنی تلاوت کو جاری رکھتے تم جاری رکھتے تم نے کیوں تلاوت کو روک دیا فرمایا رسول اللہ مجھے یہ ڈر ہوا کہیں گھوڑا میرے بیٹے کو رون نہ ڈالے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو تم نے دیکھا تھا تمہیں معلوم ہے یہ کیا ہے فرمایا کہ یہ فرشتے اترے تھے جب تم تلاوت کر رہے تھے سکینہ کا نزول تھا اگر تم اپنی تلاوت کو جاری رکھتے تو صبح کے وقت مدینہ کے لوگ بھی ان کو دیکھتے اور فرشتے ان پر بھی مخفی نہ ہوتے تو اس حدیث سے اندازہ کیجئے جب قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے تو اللہ رب العزت کی خصوصی سکینہ نازل ہوتی ہے اس لیے حضرت صحابہ اور صلف کا قرآن کے ساتھ بڑا تعلق رہا اس امت میں ایسے لوگ آئے ہیں کہ جنہوں نے ایک رکعت میں پورا قرآن کریم تلاوت کیا دو صحابہ میں دو تابعین میں صحابہ میں حضرت عثمان بن عفان اور نمبر دو حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ تابعین میں حضرت سعید بن جبیر اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ یہ چار اس امت کے وہ انسان ہیں جنہوں نے ایک رکعت میں پورا قرآن کریم تلاوت کیا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کا واقعہ امام ابو نعیم اسفہانی متوفہ چار سو تیس ہجری کی کتاب ہے معرفت الصحابہ اس میں انہوں نے حضرت عثمان بن عفان کے ترجمے میں یہ واقعہ لکھا کہ عثمان بن عبد الرحمن تیمی فرماتے ہیں میں مسجد حرام میں داخل ہوا حضرت عثمان میرے آگے آگے تھے میں ان کے پیچھے تھا یہاں تک کہ چلتے چلتے مقام ابراہیم کے پاس پہنچے تو میں نے بھی ان کی اقتداء میں نیت باندھ لی کہتے ہیں میں سن رہا تھا انہوں نے علی فلامیم سے قرآن شروع کیا اور ایک رکعت میں ون ناس پر قرآن مکمل کر دیا حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کا واقعہ علامہ شمس الدین صحابی رحمۃ اللہ علیہ متحفہ سات سو اڑتالیس ہجری کی کتاب ہے سیر و اعلام نبلا اس میں حضرت تمیم داری کے حالات میں انہوں نے لکھا کہ یہ سمت کے وہ انسان ہیں کہ جنہوں نے ایک رکعت میں پورا قرآن کریم تلاوت کیا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ متوفہ ایک سو پچاس ہجری کا واقعہ علامہ صیمری رحمہ اللہ نے اخبار ابی حنیفہ و اسحابہ میں اور امام مزی رحمت اللہ علیہ متوفہ سات سو بیالیس ہجری نے تہذیب الکمال و اسماء الرجال میں نقل کیا کہ انہوں نے ایک رکعت میں پورا قرآن کریم تلاوت کیا چوتھے اس امت کے انسان حضرت سعید بن جبیر رحمہ اللہ ہیں جنہوں نے ایک رکعت میں پورا قرآن پڑھا ان کا واقعہ علامہ شمس الدین زہابی متوفع سات سو اڑتالیس ہجری نے اپنی کتاب تذکرت الحفاظ میں اور اسی طرح امام مزی نے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں نقل کیا تو اس امت کا قرآن کے ساتھ ایسا والہانہ تعلق رہا کہ انہوں نے ایک رکعت میں پورا قرآن تلاوت کیا اس امت میں ایسے لوگ بھی آئے کہ جو صبح تلاوت شروع کرتے تھے اور شام ان کا قرآن مکمل ہو جاتا تھا امیر المومنین فی الحدیث امام بخاری رحمہ اللہ متوفہ دو سو چھپن ہجری ان کا واقعہ حافظ ابن حجر اسقلانی متوفہ آٹھ سو باون ہجری کی کتاب ہے حدیو ساری فی مقدمت فتح الباری اس میں انہوں نے لکھا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کا رمضان المبارک میں معمول تھا سہری کے بعد تلاوت شروع کرتے تھے اور افطاری تک آپ کا ایک قرآن مکمل ہو جاتا تھا تو اس امت کا قرآن کے ساتھ بڑا والہانہ تعلق رہا کہ قرآن کریم کی تلاوت اتنی کثرت کے ساتھ کرتے تھے امام وکیل بن جراح رحمہ اللہ ان کا واقعہ علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ متوفہ پانچ سو ستانوے ہجری نے اپنی کتاب صفت و صفوہ میں نقل کیا فرماتے ہیں یہ ایک دن میں ایک قرآن کریم تلاوت کیا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین انسان کس کو قرار دیا خیرکم من تعلم القرآن و جو قرآن کریم سیکھے اور سکھائے قرآن کریم کی تلاوت کرے قرآن کریم لوگوں کو سکھائے آپ نے فرمایا یہ سمت کا بہترین انسان ہے اس لیے ہمیں اس پر خوشی ہونی چاہیے کہ ہماری اولاد قرآن سے وابستہ ہو جائے قرآن سیکھ لے علامہ ابن حجر حیتمی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ نو سو ترہتر ہجری کی کتاب ہے الخیرات الحسان فی مناقب امام الاعظم ابی حنیفہ النعمن اس میں انہوں نے واقعہ ذکر کیا فرماتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ کے بیٹے حماد تھے جب انہوں نے سور فاتحہ پوری پڑھ لی تو یہ آئے اپنے والد صاحب کو سورہ فاتحہ سنائی امام ابو حنیفہ بڑے خوش ہو گئے اور خوشی میں ایک ہزار درہم انہیں دیے کہ جاؤ اپنے استاد محترم کو دے کر آؤ ان کے صاحبزادے یہ لے کر گئے اور استاد کو دیا استاد نے جب اتنا بڑا ہدیہ دیکھا تو وہ حیرت میں پڑ گئے کہ شاید یہ بچہ کہیں والد کی اجازت کے بغیر گھر سے اٹھا کر تو نہیں لے آیا تو وہ آئے امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس کہا کہ یہ اتنا بڑا ہدیہ لے کر آیا ہے میں سمجھا کہیں بغیر اجازت کے نہ آیا ہو حضرت امام صاحب رحمت اللہ علیہ گئے فرمایا کہ تم نے میرے صاحبزادے کو سور فاتحہ سکھائی تو مجھے خوشی ہوئی میرے پاس اس سے زیادہ رقم موجود نہیں تھی گھر میں ورنہ میں تمہیں اس سے زیادہ ہدیہ دے دیتا کہ یہ میری خوشی ہے کہ میرے بیٹے نے آج الحمدللہ سور فاتحہ پڑھ لی تو ہمیں خوشی ہونی چاہیے اس پر کہ ہماری اولاد قرآن کریم سے وابستہ ہو جائے تو میں عرض کر رہا تھا نگاہیں نبوت کا بہترین انسان وہ ہے کہ جس کا قرآن کریم کے ساتھ ایک والہانہ تعلق ہو قرآن کے ساتھ اسے محبت ہو اس کا اٹھنا بیٹھنا اس کا چلنا پھرنا قرآن کریم کے ساتھ ہو اس امت میں جس طرح مردوں میں قرآن کے ساتھ ایک والہانہ تعلق رہا خواتین کا بھی تعلق رہا حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکری رحمہ اللہ متوفہ چودہ سو دو ہجری ان کی ایک کتاب ہے آبیتی آب اس میں انہوں نے واقعہ لکھا ہے اسی طرح مولانا ابو الحسن ندوی رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے مولانا محمد الیاس اور ان کی دینی دعوت اس میں بھی یہ واقعہ موجود ہے حضرت شیخ الحدیث صاحب فرماتے ہیں کہ میری دادی محترمہ قرآن کی حافظ تھی اور ان کا معمول تھا رمضان المبارک میں یومیہ ایک قرآن اور دس سے پارے چالیس سے پارے یہ خاتون یومیہ پڑھا کرتی تھی گھر کا کام کاج بھی ہو رہا ہے زبان سے تلاوت بھی ہو رہی ہے تو قرآن کے ساتھ ایسا ان کا تعلق تھا ہاتھوں سے کام کاج ہے زبان سے تلاوت ہے اور جب کھانا پکا رہی ہوتی تھی تو ہاتھوں سے کھانا پکتا تھا زبان پہ تلاوت ہوتی تھی اس لیے کھانے میں وہ ذائقہ تھا کہ وہ ذائقہ دوبارہ نہ چکھا گیا تو اللہ تعالیٰ نے جو کھانے میں ذائقہ رکھا ہے وہ پکوان کے مثالوں سے نہیں ہے کھانے میں ذائقہ تب ہے جب کوئی خاتون باوزوں ہو کر تلاوت کرتے ہوئے سر پہ دوپٹہ ڈال کے پکاتی ہے تو اللہ رب العزت اس کھانے میں لذت ڈال دیتا ہے یہی وہ خاتون ہیں کہ ان کے صاحبزادے ہیں مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ جو تبلیغی جماعت کے بانی ہیں اللہ تعالیٰ نے اس گھرانے سے اگر دین کا بہت بڑا کام لیا ہے تو پیچھے اس خاتون کا ہمیں کردار نظر آتا ہے اور مولانا محمد الیاس صاحب اور شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب کے والد مولانا محمد یقیہ رحمہ اللہ یہ دونوں آپس میں بھائی تھے حضرت شیخ الحدیث صاحب مولانا محمد الیاس صاحب کے بھتیجے ہیں حضرت شیخ الحدیث صاحب نقل فرماتے ہیں کہ میری دادی محترمہ جب میرے والد مولانا محمد یحییٰ کو دودھ پلاتی تھیں تو باوزوں ہو کر قبلہ رخ ہو کر تلاوت کرتے ہوئے دودھ پلاتی تھیں اس کا اثر یہ ہوا کہ میرے والد نے ماں کی گود میں سن سن کے قرآن کا ایک حصہ انہیں حفظ ہو گیا تو ایک وقت تھا ماں کی گود میں بچے قرآن کریم یاد کیا کرتے تھے لیکن آج افسوس کی بات کہ ماں کی گود میں بچے فلم ڈائیلاگ اور گانے یاد کر رہے ہیں تو اسلاف کی مائیں فخر اس پہ کرتی تھیں دیکھو تو صحیح میرے بچوں کو کتنا قرآن حفظ احادیث کے ساتھ ان کا کیسا والہانہ تعلق ہے تو میں عرض کر رہا تھا نگاہ نبوت کا پہلا بہترین انسان وہ ہے کہ جو قرآن کریم کو سیکھے اور لوگوں کو سکھائے قرآن کے ساتھ اس کا تعلق ہو امام نووی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 676 ہجری نے صحیح مسلم کی شرح لکھی المنحاج فی شرح صحیح مسلم ابن الحجاج اس میں جب سند میں ایک راوی کا نام آیا امام ابو بکر بن عیاش رحمۃ اللہ علیہ متوفہ ایک سو چورانوے ہجری تو انہوں نے اس میں انہوں نے ایک واقعہ ذکر کیا ان کے حالات میں فرماتے ہیں امام ابو بکر بن عیاش رحمہ اللہ کے انتقال کا وقت جب قریب تھا ان کی صاحبزادی ان کے قریب بیٹی رو رہی تھیں تو انہوں نے فرمایا بیٹی تم کیوں پریشان ہو ابا جان بظاہر یہ لگتا ہے شاید آپ کے دنیا سے جانے کا وقت ہو تمہیں آپ کے غم میں اداس ہوں آخر کے مراحل کو سوچتی ہوں قبر کے مراحل کو سوچتی ہوں تو پریشان ہو جاتی ہوں تو انہوں نے اپنی بیٹی کو تسلی دی فرمایا بیٹی امید ہے اللہ تمہارے والد پہ رحم کرے گا اس لیے کہ اس کمرے میں تیس سال سے میرا معمول ہے کہ میں روزانہ ایک قرآن کریم تلاوت کرتا ہوں تو امام ابو بکر بن عیاش نے فرمایا کہ تیس سال سے میرا معمول ہے کہ میں اس کمرے میں ایک قرآن پڑھتا ہوں اس لیے امید ہے اللہ تمہارے والد پہ رحم کرے گا اور فرمایا اس کمرے میں کبھی خاص طور پہ اللہ کی نافرمانی نہ کرنا کہ یہ وہ جگہ ہے جس جگہ ساری زندگی میں تلاوت کرتا رہا تو اس امت کا قرآن کے ساتھ بڑا ہی والہانہ تعلق رہا قرآن کریم کی تلاوت وہ لوگ کثرت کے ساتھ کرتے رہے ان کا اٹھنا بیٹھنا ان کا چلنا پھرنا قرآن کی تلاوت میں ہوتا تھا تو بہترین انسان نگاہ نبوت میں جو ہے سب سے پہلا خیرکم من تعلم القرآن و علما جو قرآن کریم سیکھے اور سکھائے اسی لیے کبھی بھی انسان مسجد کے امام کو ناظرہ پڑھانے والے استاد کو حفظ پڑھانے والے استاد کو حقیر نہ سمجھے اس لیے کہ اللہ نے انہیں دین سے جوڑا ہے وہ قرآن پڑھا رہے ہیں اللہ کی کتاب پڑھا رہے ہیں وہ بہترین انسان ہیں نگاہ نبوت میں انہیں بہترین کہا گیا ہے تو اللہ نے انہیں قرآن کریم کی خدمت کے لیے منتخب فرمایا یہ اللہ کی طرف سے اور جب کسی انسان کو قرآن سے محبت اور تعلق ہو تو دنیا سے جانے کے بعد بھی یہ قرآن کا ساتھ اس کے ساتھ رہتا ہے اور قرآن سے یہ تعلق قبر میں بھی رہتا ہے علامہ یافعی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے روز الریاحین فی حکایات صالحین اس میں انہوں نے ایک واقعہ نقل فرمایا فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر ایک شخص کے لیے قبر کھودی جا رہی تھی قبر کھوتے کھوتے اچانک ایک اینٹ دوسری قبر کی گر گئی تو جب اس میں نگاہ ڈالی تو کیا دیکھا کہ ایک شخص قبر میں بیٹھا ہے اور قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے علامہ یافعی لکھتے ہیں اس کی گود میں جو قرآن ہے وہ مصحف سونے کا ہے تو اس نے یوں اچانک اوپر نگاہ ڈالی اور کہا کہ یہ اینٹ اپنی جگہ رکھ دو کہیں قیامت قائم ہوئی یہ کہا نہیں کہا پھر اینٹ کو اپنی جگہ رکھ دو انہوں نے اینٹ کو اپنی جگہ رکھ دیا تو قرآن کے ساتھ زندگی میں ایک تعلق تھا تو اللہ تعالیٰ نے موت کے بعد بھی ان کا تعلق قرآن کے ساتھ باقی رکھا تو میں عارض کر رہا تھا نگاہ نبوت کا بہترین انسان وہ ہوگا جس کا تعلق قرآن سے ہوگا اس لیے ہمیں اس بارے میں خوب کوشش کرنی چاہیے جتنی کثرت سے ہو سکے تلاوت ہو قرآن سے تعلق ہو قرآن کریم کے تراجم قرآن کی تفاسیر کا مطالعہ ہو قرآن کریم پڑھنا پڑھانا ہو تو ہم بھی بہترین انسانوں کی لسٹ میں شامل ہو جائیں گے کہ جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بہترین انسان قرار دیا ہے امام قرطبی رحمت اللہ علیہ متوفہ چھ سو ہجری نے تفسیر قرطبی میں ایک واقعہ نقل فرمایا مامون الرشید کا دور خلافت تھا مامون ہر سال اپنے دور کے علماء کو بھی جمع کرتا تھا اس میں یہودی بھی جمع ہوتے اور نصارہ کے علماء بھی جمع ہوتے مسلمانوں کے علماء بھی جمع ہوتے مذاکرہ ہوتا بحث مباحثہ چلتی تھی ایک دفعہ ایک یہودی عالم تھا اس نے گفتگو کی بڑی فصیح اور بلیغ گفتگو تھی مامون اس کی گفتگو سے بڑا متاثر ہوا مامون الرشید نے اسے اسلام کی دعوت دی لیکن وہ اس موقع پر مسلمان نہ ہوا آئندہ سال جب دوبارہ وہ آیا تو اب کیا دیکھا کہ وہ شخص مسلمان ہے اور اسلام کی حقانیت پر گفتگو کر رہا ہے اور قرآن کریم کا تذکرہ کر رہا ہے قرآن کی فصاحت اور بلاغت پہ بات ہو رہی مامون بڑا متاثر ہوا کہ یہ شخص تو پہلے مسلمان نہیں تھا اچانک اس کی زندگی کیسے پلٹ گئے مامون الرشید نے اسے بلایا پوچھا گزشتہ سال تو آپ مسلمان نہیں تھے آخر آپ کے ایمان لانے کا سبب کیا بنا انہوں نے اپنا واقعہ سنایا کہا میں جس طرح یہود کا ایک بڑا حالم ہوں اسی طرح میں کاتب بھی ہوں اپنے ہاتھ سے لکھتا ہوں تو میں نے یہ دیکھنے کے لیے کہ کون سی کتاب صحیح ہے اور اپنی اصلی حالت پر موجود ہے تو میں نے سب سے پہلے تورات کے دو نسخے لکھے اپنے ہاتھوں سے اور میں نے کئی جگہ پر کمی بیشی کر دی اضافات کر دیے اور پھر جب میں لے کر یہود کے علماء کے پاس گیا تو انہوں نے ہاتھوں ہاتھ مجھ سے لے لیے کسی نے مجھ سے نہیں کہا کہ اس میں یہ کمی بیشی ہوئی میں نے ظاہر میں اسے بڑا خوبصورت اور منقش بنایا تھا تو میں سمجھ گیا کہ اس کتاب میں تحریف ہوئی ہے ورنہ یہ لوگ مجھے بتا دیتے کہ اس اس مقام پر آپ نے کمی بیشی کی کہتے ہیں پھر میں نے انجیل کے دو نسخے لیے اور میں نے اس میں بھی کمی بیشی کی لیکن ظاہر میں میں نے اس کو بڑا منقش بنا دیا جب میں نصارہ کے علماء کے پاس لے کر گیا تو بڑے متاثر ہوئے ظاہری حسن و جمال کو دیکھا اور مہنگے داموں میں میرے مجھ سے یہ نسخے انہوں نے لے لیے پھر میں نے یہ دیکھنے کے لیے کہ آیا قرآن اپنی اصلی حالت پر موجود ہے یا نہیں تو میں نے قرآن کے دو نسخے لیے اور چند مقامات پر میں نے اس میں بھی کمی بیشی کر دی پھر جب میں مسلمان علماء کے پاس لے کر گیا تو انہوں نے مجھ سے تین دن کا وقت مانگا کہ ہم اس تین دن میں اسے پڑھ لیں گے پڑھنے کے بعد پھر ہم آپ کو بتائیں گے اور پھر آپ سے آپ کو ہدیہ دے کر ہم ہم آپ سے یہ قرآن کریم لیں گے کہتے ہیں تین دن کا جو مجھے ٹائم دیا گیا تین دن بعد میں جب گیا تو جس جس مقام پر میں نے اضافہ کیا تھا کمی کی تھی جہاں پر بھی کوئی کمی بیشی تھی انہوں نے ان تمام جگہوں کی نشاندہی کر دی اور مجھے بتا دیا اس اس مقام پر آپ سے غلطی ہوئی ہے لکھنے والے نے اس جگہ پر اضافہ کیا ہے اس جگہ پر کمی کی تو کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ قرآن اپنی اصلی حالت پر موجود ہے یہی واقعہ ان کے ہدایت کا اور ایمان لانے کا ذریعہ بن گیا تو میں عرض کر رہا تھا کہ قرآن کریم کے ساتھ جس انسان کو تعلق ہوتا ہے یہ تعلق دنیا میں باقی بھی رہتا ہے اور انسان کے ساتھ موت تک یہ تعلق باقی رہتا ہے تو اگر ہم چاہیں کہ ہم بہترین انسان بنیں نگاہ نبوت میں تو قرآن کریم سیکھیں بھی اور اپنی اولاد کو بھی سکھائیں اب بقیہ گیارہ خوش قسمت انسان کون ہے کہ جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین کہا ہے تو آنے والے دروس میں انشاءاللہ ان کا تذکرہ ہوگا ڈبلو ڈاٹ کام